حتى قال لا ترى نفسك خيرا من أحد أو كما قال ابن عمر رضي الله تعالى عنه. محترم حضرات بزرگوں دوستوں، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے اس کی توفیق شان حال ہے، اللہ نے تم کو ہم کو یہاں جمع کیا. اللہ تعالیٰ جمع کرنے کو قبول فرمائے، اس کی برکات ہم کو اور تم کو سب کو بھیجا فرمائے، کیونکہ میں تو معذور چل رہا ہوں، مجبور چل رہا ہوں، تمہاری دعاؤں سے تمہارے نیکیوں کے اندر حصہ لگنے کی امید رکھتا ہوں. ریت جس کو معذور کہتے ہیں حقیقت میں معذور ہو جاتا ہے. بعض روایت کے مطابق معذورین کو بھی ثواب اللہ تعالیٰ دے دیتے ہیں. میرا آپ سب لوگوں سے دعا کے خصوصی درخواست ہے، اللہ تعالیٰ دین کی خدمات کے لیے صحت عطا فرمائے، اور جو بیماری ہمارے ساتھ لگی ہے اللہ تعالیٰ دفاع کر دے، اللہ اس پر حاضر ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے آسان ہے، کوئی مشکل نہیں. میں زیادہ محتاج ہوں آپ لوگوں سے دعاؤں کا، اللہ تعالیٰ کے دربار میں محتاجی کا اظہار کرتا رہتا. بہرحال میرے نائبین اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں، جن وہ اس قسط کراتے رہیں گے، سلسلہ چلتا رہے گا. رب سے ہم نے مانگا ہے اور رب دے گا، یہ سلسلہ انشاءاللہ قطع نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے میرے بچوں کو بھی بنایا نائب، میرے دامادوں کو بنایا دامن، میرے احباب کو بنایا نائب، انڈیا میں ان سب لوگوں اللہ تعالیٰ ان کاموں کے لیے چنا ہے، اور چلتے رہیں گے اور چلاتے رہیں گے. اس کی بھی دعا کر کے اللہ تعالیٰ اس سلسلے میں میرے بچ سے بچائیں اور چلتا رہے، سنجے نا، اور تمام متعلقین محبین مریدین مریدات کو اللہ تعالیٰ اپنے دربار میں قبولیت سے درجہ عطا کریں. خدا کے دربار میں قبولیت سب سے بڑی چیز ہے. خدا کے دربار اگر ہم قابل ہو گئے تو ان شاء اللہ العزیز دنیا و آخرت میں رسوا نہیں ہوں گے، ذریع نہیں. دنیا و آخرت میں کتنی بھی نیکیاں کرے، خدا کے دربار میں قبول نہیں ہوئے تو پھر ہماری زندگی کس کام کی نہیں ہے. اس لیے قبولیت اللہ تعالیٰ کی اثر ہے. سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں راہوئے، بہت بڑے محدث گزرے ہیں، بہت بڑے مفسر گزرے ہیں. میاں اسحاق بن راہوئے فرماتے ہیں، ہاں افسوس کرتے ہیں اپنے آپ پر، ہاں خلیل ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام ہے، بڑے تعجب کی بات ہے، بڑے حیرت کی بات ہے کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا کہ وہ خانہ کعبہ بنائے، سمجھا نا، اللہ نے جگہ بتائی، اللہ نے مدد کی، اللہ نے مدد کی، اللہ نے بتایا اس جگہ پر آپ کو بنانا، یہ خانہ کعبہ کی جگہ اور اللہ کا حکم ہے، اللہ نے حکم دیا اور انہوں نے بنایا، اور وہ جگہ بھی اللہ نے بتایا کہ پکی یہ جگہ ہے، کوئی دوسری جگہ نہیں ہے، خانہ کعبہ کی یہی ہے، تم کو یہاں بنانا ہے، شک شبہ نہیں. پھر بھی میرے صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ربنا تقبل منا، جب اللہ نے تم کو بتایا ہے، اللہ نے دیا جگہ، اس جگہ پر تم خانہ کعبہ بنانا ہے، پھر تم کو خدا کے پاس قبول ہونے کی دعا کرنے کی ضرورت کیا. پھر بھی کہتے تقبل منا، اے پروردگار ہمارے قبول کر تم اس سے خانہ کعبہ کی تعمیر کو، اللہ نے جگہ بتائی، اللہ نے حکم دیا، اللہ نے کہا کہ یہ جگہ ہے خانہ کعبہ کی، اس میں شخص بات کیا ہو جائے. لیکن پھر بھی وہ دعا کرتے ہیں ربنا تقبل، اے پروردگار ہمارے یہاں تقبل منا، ہم سے تعمیری کام کو قبول فرما. جب آپ کو ایک آدمی بتا رہے کہ چیز ہے فلاں، پھر اسے کہنے کی ضرورت کیا ہے کہ بھیا یہ ایسی چیز ہے، یہ اسے بتا رہے وقتی پکی حقیقت میں صحیح چیز ہے، پھر اللہ تعالیٰ حکم دیا ہے، اللہ کی طرف حکم آیا ہے، کیا خود مانگے نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے چنا ہے، اور پھر کہتے ہیں کہ اللہ تو اس کو قبول کر، کیوں؟ میرا قبولیت اللہ تعالیٰ کی بڑی شرط ہے. میاں اور ہو سکتا ہے کہ نفس شیطان کے اندر کچھ بات آ جائے، دیکھو مجھ سے کھانا کعبہ بنایا جا رہا ہے، اس لحاظ سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کہتے ہیں اے پروردگار قبول کر، اگر پروردگار نے قبول کیا اس لیے آج تو کھانے کعبہ چل رہا ہے، چلتا رہے گا ان شاء اللہ. اور پروردگار اگر قبول نہ کرتا تو کئی کبھی کبھی مٹ جاتا، پروردگار نے قبول کیا، تو قبول ہونا بڑی چیز ہے، قبولیت بڑی شرط ہے.
اور قبولیت کا دار مدار انما يتقبل الله من المتقين, اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں تقوی والوں سے. قبولیت کا دار مدار جو ہے وہ تقوی پر ہے. انما يتقبل الله من المتقين, اللہ تعالیٰ بیٹھے اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں تقوی والوں سے. دنیا میں تقوی والوں کا جو کام ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے ضرور قابل قبول ہوتا ہے. اس لیے بات کیا ہوئی کہ ہمارے اندر اصل میں تقوی پیدا کرنا چاہیے. اور کیا کرنا چاہیے؟ تقوی پیدا کرنا چاہیے. تقوی کے بغیر کوئی عمل قابل قبول نہیں. دنیا حضرت عمر بن عبد العزیز رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے سارے حکومت سے فرمان بھیج دیا, واتقوا اللہ ان اللہ يتقبل من المتقین, ڈرتے رہو اللہ قبول کرتا ڈرنے والوں کی باتوں کو. تقوی اختیار کرتے رہو, تقوی اختیار کرنے والی باتوں اللہ تعالیٰ قبول کرتا. مطلب کیا ہے؟ اصل چیز تقوی ہے. ہر اعمال کی جڑ, ہر عمل کی جڑ, ہر کام کی جڑ, ہر نیکی کی جڑ, ہر خیر خیرات کی جڑ, نماز کی جڑ, روزے کی جڑ, حج کی جڑ, زکات کی جڑ, جو بھی کام تم کرو, دعوت میں جاؤ, تبلیغ میں جاؤ, مدرسے میں جاؤ, خانقاہ میں جاؤ, جہاں کہیں جاؤ, اس کی اصل جڑ ہے تقوی ہے. ہر چیز کی اصل جڑ تقوی ہے. اگر جڑ تمہاری مضبوط ہوگی تو وہ درخت تمہارا مضبوط ہی ہوگا. کتنے بڑے ہوائیں آئیں, طوفان آئیں, کتنے جو چو, وہ سب برداشت کر لے گا اور وہ جڑ جگے گا, درخت جگے گا, درخت میں قوت پیدا ہوگی. اس لیے کہ اس کی جڑ ہی مضبوط ہے. تو جڑ اگر مضبوط نہیں تو نہ اسے پھل آئے گا, نہ پھول آئے گا, نہ چاؤ ہوگی. بس تھوڑے ہوا کے اندر اکڑ کے چلا جائے گا, تھوڑی دھوپ کے اندر اکڑ کے چلا جائے گا. جس درخت کی جڑ مضبوط ہے اور جمی ہوئی ہے, وہ درخت ہر حال میں کامیاب ہے. دنیا کتنے میں طوفان آ جائے, سیلاب آ جائے, پانی آ جائے, ہوا آ جائے, وہ کچھ نکلنے کا نہیں, جڑ اکڑنے والی نہیں. اس لیے کہ اس کی جڑ ہی مطلب مضبوط ہے. اس کا پورا دار مدار اس کی جڑ کے اوپر ہے. اس کی جڑ کے اندر مضبوطی ہے میاں, اس کے احساس میں مضبوطی ہے, اس کی بنیاد مضبوطی ہے میاں. اس لیے جڑ کو اصلن کہتے ہیں. عربی کے اندر کیا کہتے ہیں؟ اصلن کہتے ہیں. اصلن جڑ جو ہوتی ہے اس کو عربی میں اصلن کہتے ہیں. اصل چیز میاں, اصل چیز اگر مضبوط ہے تو درخت ان شاء اللہ کامیاب ہوگا میاں, وہ جیسے بھی ہو میاں. اور اگر اس کی اصل مضبوط نہیں ہے, جڑ مضبوط نہیں ہے میاں, تو وہ کبھی بھی ہوا اکڑ جائے, کوئی بکری گرا دیے, کوئی آدمی گرا دے گا, کچھ کیا کر دے گا, معمولی ہوائیں آئیں گے, طوفان آئیں گے, اڑ جائے گا. اس لیے اصل چیز ہے اس کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. وہ درخت کا پھولنا پھلنا, اسے پھل آنا, اس کی پتی آنا, اسے چھاؤں ہونا, اس کے اندر دنیا مخلوق کو فائدہ پڑنا, یہ سب شرائط کب ہوتی ہے؟ کہ اس کی جڑ مضبوط ہو. ہم سے اللہ کے مخلوق کو فائدہ پہنچے گا کب؟ جب کہ ہمارے قلبی کیفیت تقویٰ کے اندر تقویٰ کے ساتھ متصل ہو. قلب کے ہمارا اعمال جو ہیں, اعمال کے اندر تقویٰ ہو. یہ تقویٰ ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کی ہر بات سنے گا اور مخلوق کو فائدہ پہنچے گا. پھر وہ آدمی کہتا ہے کمزور ہو, ضعیف ہو, بوڑھا ہو, بچہ, اگر اس کا تقویٰ اور طہارت ہے, اس کے اثر مضبوط ہے, تو ہر آدمی کو اس سے فائدہ پہنچتا ہے اور اس کے اعمال بھی قابل قبول ہوتے ہیں. جو اعمال قابل قبول ہوں گے تو ان کو پھل بھی آئے گا, پھول بھی آئے گا, میں سب چیز کے اندر آئیں گے. اسی لیے عمر بن عبد العزیز نے فرمایا, ڈرتے رہو تقویٰ اختیار کو, اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے تقویٰ والوں سے. پھر قرآن کریم کے اندر احران ہے, تقبر اللہ من المتقین, اللہ تعالیٰ متقیوں سے قبول کرتا ہے. اگر اصل صحیح نہیں ہے تو قابل قبول, عمل نیک رہتا ہے, عمل تو نیک رہتا ہی ہے, لیکن اصل اس کی صحیح نہیں ہوتی تو قابل قبول نہیں ہوتا. اصل میں حضرت آدم علیہ السلام کے دو لڑکے حابیل اور قابل, ان کے وقت میں یہ بیان کیا گیا میاں, حابیل اور قابل میاں. قابل نے جو قربانی دی میاں, اس کی قبول نہیں میاں. حابیل نے قربانی دی, اس کی قبول نہیں. قربانی دونوں میں دیے میاں, دونوں نے قربانی دی, دونوں بھائیوں نے قربانی دی, حابیل نے اور قابل نے. قابل قاتل ہے کہ اپنے بھائی قتل کرنے والا ہے میاں, حابیل مقتول ہے کہ آدم علیہ السلام کے دو بڑے بیٹے بنا ہے. دونوں نے قربانی دی تھی میاں, لیکن ایک کی قبول ہوئی, ایک کی قبول نہیں ہوئی. حالانکہ قربانی دونوں کی برابر تھی میاں. وہ زمانے دستوں سے آسمان سے آگ آتی تھی اور کھا جایا کرتی تھی, تاکر قربانی تاکر آگ آتی قربانی کھایا کرتی تھی, پھر اس کی علامت کی قبول ہونے کی. تو قابل کی قربانی قبول نہیں ہوئی, آگ نے نہیں کھایا, پر حابیل کی قربانی قبول ہوئی. حالانکہ قربانی دونوں نے دیا, دونوں نے بیٹے کی قربانی دی, دونوں نے دعا کر کے باہر پڑ جا کے چھوڑ دیا, لیکن حابیل کے قبول ہو گئے, قابل کے قبول نہیں. کیوں؟ انما يتقبل الله من المتقين, اللہ متقیوں کی قربانی کو قبول کرتا ہے. وہ حابیل نے دی تقویٰ اور پرہیزگاری,
اور قابل کے اندر صفا پر نہیں تھی, تو اللہ نے اس کی قربانی پوری نہیں کی. حالانکہ قربانی دونوں کا یعنی ہم نماز تم بھی پڑھتے ہیں, میں بھی پڑھتا ہوں, وہ بھی پڑھتے ہیں, وہ بھی پڑھتے ہیں, لیکن مستقبل میں نماز کا درجہ الگ ہے. روزہ ہم بھی رکھتے ہیں, تم بھی رکھتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کے چاہنے والوں کا درجہ روزے کچھ الگ ہے. حج تم بھی کرتے ہیں, میں بھی کرتا ہوں, قرآن میں بھی کرتا ہوں, تم بھی کرتا ہوں, لیکن اللہ تعالیٰ کے مستقبل بندے ہیں, ان کے درجات قرآن کے, حج کے, نماز کے, روزے کے, خیر خیرات کے, ان کے باتوں کا وزن اللہ تعالیٰ الگ قسم کا رکھا ہے. تو قربانی تو دونوں نے دی تھی, قربانی دینے میں کچھ کمی نہیں تھی, برابر قربانی پیش کی دونوں بھائیوں, لیکن اس کی قربانی کی شکل بھی, اس کی شکل بھی دونوں کے برابر ہونے کے باوجود ایک کی قبول ہوئی اور ایک کی مردود ہوئی. مردود کیوں ہوئی؟ کہ اس کے اندر اصل جڑ اس کی مضبوط نہیں تھی, یعنی تقویٰ اس کے اندر نہیں تھا. اسی لیے قرآن کریم نے فرمایا کہ انما يتقبل الله من المتقين, اللہ تعالیٰ قبول کرتے تقویٰ والوں کو. اب کوئی دنیا میں جاؤ, ایک اس میں رمضان شروع ہو رہا ہے, ایک اس میں تراویح شروع ہو رہی ہے, ایک قرآن ختم ہو رہا ہے, مسجدیں بھری ہوئی, مدرسے بھرے ہوئے, خانقاہیں بھری ہوئی, ٹھیک ہے. قبولیت کا مسئلہ وہ تقویٰ پر موجود ہے, جس کے پاس قبولیت ہوگی وہ قابل قبول ہوگا, اللہ تعالیٰ اس کے کام قبول کرے جو متقی ہوگا. اگر تقویٰ نہیں ہے ہمارے اندر, کیا ہم مردود ہوتے ہیں؟ اس طرح قابل کی قربانی مردود, قابل کی قربانی قبول نہیں ہوئی, قبول نہیں ہوئی پھر وہ گمراہ ہو گئے. قربانی قبول نہیں تو گمراہ ہو کر کے اپنے بھائی کو قتل کر ڈالا, اپنے بھائی کو قتل کر کے ڈالا. وہ لڑکی تھی میرا حسن کے علاقے میں, لڑکی کو لے کر بھاگ گیا. پھر سب سے پہلے میرا آگ کی پوجا کرنے والا قابل ہی, اس نے آگ کی پوجا کے یہاں تو گمراہ ہو گیا. اس کی وجہ ہے کہ تقویٰ نہیں تھا, جگاڑ کا کام کرتا تھا. اس لیے ہم لوگوں کو تقویٰ پیدا کرنے کی ضرورت ہے, اور تقویٰ پیدا کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا پانچ سات روپیے سچوں کے پاس پیدا ہو. سچوں کے پاس یعنی کہا کہ متقیوں کے ساتھ بیٹھا ہو, متقی ہو کر جھوٹا ہو سکتا ہے, لیکن سچا کبھی جھوٹا نہیں. سچوں کے ساتھ اپنے اندر سچائی پیدا کرو, اعمال میں سچائی, اقوال میں سچائی, میرا مال میں سچائی, کمانے میں سچائی, میرا مسجد جانے میں سچائی, بازار میں جانے میں سچائی, ہر معاملے کے اندر سچائی پیدا کرو. سچائی بڑی چیز ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ کہائی ایمان والو تقویٰ پیدا کرو, اور سچوں کے ساتھ یقین صادقین سچوں کے ساتھ پیدا کرو, سچوں کے پاس رہا کرو. اب اس کے اوپر کوئی سچی بات نہیں کرنا, تو میری تقاضی صاحب نے وجہ میں کہتا ہوں, بعد میں ان شاء اللہ اللہ موقع دے گا پھر اس کو بیان کروں گا. سمجھا نا؟ بہر اس کے مطلب بیان کرا دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے متقیوں کی قدر ہے. سمجھا نا؟ جو متقی نہیں اس کی قدر نہیں ہے, اور جو متقی ہے اس کا عمل قابل قبول ہے. اللہ تعالیٰ متقیوں سے قبول کرتے ہیں, اور متقی بننے کے لیے تقویٰ والوں کے پاس بیٹھنا, ان کی صحبت میں رہنا یہ ضروری ہے. عمل سب کا ایک جیسا ہوتا ہے, لیکن تقویٰ نہیں ہوتا تو عمل قابل قبول نہیں ہوتا, مردود ہو جاتا ہے. سمجھا نا؟ لحاظ سے آپ لوگ جمائیں اسی لیے کہ بھائی نیکوں کے صحبت میں بیٹھے, نیکی کرنے والوں کے صحبت میں بیٹھے, آپ نے ایک دوسرے نیکی کرنے والے ذمہ داری دی. تو یہ بھی ایک تقویٰ کا ذریعہ ہے. رمضان کے ہاں رمضان کو بھی تقویٰ کا ذریعہ اللہ نے فون روزے اس لیے بس کہ تم متقی بن جا, رزگار بن جا. اسی طرح سال ان کی صحبت جو ہے تقویٰ پیدا کرنے کا ذریعہ ہے. اللہ تعالیٰ پھر تقویٰ کیا کرنے والا کیا کیا کرتا ہے قرآن کریم میں, اللہ حب المستقی مار مستقی, یہ سب چیز بات ان شاء اللہ اللہ توفیق دے گا, تو ان شاء اللہ آتے رہیں گے. ہمیں اس کا تقاضا ہے, میں اسی پر ختم کرتا ہوں. باقی سب معمولات افطار کے مطابق کریں گے, اور خاص طور سے خیال رکھیں پانی کے اندر استعمال کرنے بہت احتیاط کریں. پانی استعمال کرنے کے لیے ہم لوگ بڑی بے احتیاطی کرتے ہیں, بہت بڑا گناہ ہے. پانی کا کثرت استعمال کرنا بلا وجہ, ضرورت کے مطابق پانی استعمال کریں. ایسے نہیں کہ چاوی کھول جائے اور بات کرتے بیٹھے, چاوی کھول جائے ایسے دیکھیں, اس سے پانی جب نہیں ہوتا ہے تب پانی کی قدر معلوم ہوتی ہے, جب پانی ہے تو اس وقت اس کی قدر معلوم نہیں ہوتی. اس لیے اس سے خاص احتمام کریں. ابن ماجہ کی روایت میں آتا ہے, اس طرح ایک شخص نے دیکھا کہ وہ نہر پر وضو کر رہا ہے, نہر بہ رہی وضو کر رہا ہے. اس دوسرے کو یہ آ کے اس پر اپنے آپ کو فضول خرچی سے بچا. انہوں نے پوچھے گا تو میں تو جاری نہر بہنے والے جاری پر میں وضو کر رہا ہوں, اس میں فضول خرچی کیا ہاں کرنا ہے. میں جاری ہے
اگر کسی کو بہتے ہوئے نہر پر بھی بیٹھا رہا ہے اور وضو کرتا ہوا تو اس کے اندر بھی احتیاط ہو, اس کے اندر بھی خاص طور پہ ہمارے مسجدوں کے اندر خاص طرح اکثر ایسا ہوتا ہے کہ پانی کے استعمال میں احتیاط نہیں کرنا, پانی کے استعمال کے احتیاط خاص طور پر کریں, اور ذکر کی محفل جو عشاء کے بعد ہوتی تھی وہ فجر کے بعد ہوگی. میاں فجر کے بعد سوری حاصل پڑھیں گے, اپنا اثرات پڑھیں گے, اور پھر اس کے بعد ذکر کی محفل ہو کے دعا ہوگی. خاص طور پہ یاد رکھیں اور سستی نہ کریں کسی کام کے لیے. آپ کے لیے اللہ نے جواب کر دیا ہے, مسجد میں بھی خاصی تعداد میں آئے, مسجد وسیع ہو گئی تو متقین بھی زیادہ آ گئے. اللہ کے بدل اور بلا وجہ ادھر ادھر گپ مارتے بیٹھا, شور شعار کرنا, سب غلط چیزیں. آپ کو کچھ کرنا نہیں چاہیے, سوئے رہو. سویا ہوا آدمی بہتر ہے دوسرے جگہ اس کے ساتھ, اس لیے سویا ہوا آنکھ کی گناہ سے بچا ہوا ہے, کان کی گناہ سے بچا ہوا ہے, زبان کی گناہ سے بچا ہوا ہے, کچھ غلط بولنے کی زبان سے بچا ہوا ہے. اس لیے سویا کرو تو بھی ٹھیک ہے, لیکن بلا جگہ پکڑ سب مارتے بیٹھنا, یہ کونے میں وہ کونے میں ادھر بیٹھنا, یہ بہت غلط چیز ہے. میاں اس سے آپ لوگوں کو دل کو نقصان پہنچے گا, میاں زنگ چڑھے گا, دل کالا ہوگا, دل کے اوپر نقطہ لگے گا. اس لحاظ سے جو ہے ذکر اذکار کرو, تسبیحات کرو, جمع اسی کے لیے ہوئے. میاں دل انسان کا بن جائے تو انسان کی زندگی بن جاتی ہے, ورنہ کچھ کام کا نہیں. اس لیے ہر چیز میں احتیاط کریں, احترام کریں, اور اپنے اپنے پیسے, اپنے موبائل, اپنے گھڑیا, اپنی ضرورت کی چیزیں بہت حفاظت سے رکھیں. بھائی ہم لوگ اس کی ذمہ دار نہیں کہ کہیں غائب ہو جائیں, اس لیے کہ بھائی جب خانہ کعبہ ہے تو وہاں پر شور بھی آتا ہے اور نیک بھی آتا ہے, بس بھی آتا ہے, نیک بھی آتا ہے. یہ تو ہمارے کو ہی تو نہیں آتی کہ بڑا شور ہے. اس لحاظ سے اپنی چیزوں کی حفاظت آپ خود کریں اور سلامتی کے ساتھ رکھ دیں. ایسے نہ ہو کہ میں احتکاب میں گیا اور میرا ایک طرح وہ احتکاب والے گئے, ہم کیا کریں گے, ہم پھر کچھ ہوا. تمہاری چیزوں کی حفاظت تمہارے ذمے ہے. میاں خاص اعتماد رکھنا, صاف کریں, کچھ پانی رہا, میاں کسی موبائل جاتا ہے کہ پیسے جاتے ہیں, کسی کیا جاتا ہے, یہ چیزیں صبح ہمیں بھی وقت کرتے جائیں, اسے تم کو پہلے سے اطلاع دی جا رہی ہے. اس سے بدتر ہونے کی ضرورت نہیں, اس سے اپنی کوتاہی کی درست کرنا چاہیے, اپنی کوتاہی کو میاں سنبھال کر کے صاف ستھری چیزیں رکھنا چاہیے. لوگ اس طرح کے آیا کرتے ہیں. میاں اللہ کر پابندی چراغ کے نام اللہ زیادہ کیجیے, سبزی زیادہ پیستے ہیں. آپ کے لیے سب سے بڑا انتظام ہے, کھانے کا, پینے کا, دوا کا, علاج کا, معالجہ کا, ہر چیز تدبیر سے. ایک کو دوسرے پر ترجیح دینا سیکھو, میرے سے پہلے وہ کھائے, میرے سے پہلے وہ پیے, میرے سے پہلے وہ لیے. اس کا یہ عادت بڑا سارا کا ملا یہی تھا. میاں درد عہد کا وقت لکھا کہ نہیں, ظاہر رمضان کے اندر جنرل جلد آسان کا وقت لکھا ہے, وہ پانی مانگ رہا تھا, انہوں نے کچھ کہا تو اس کو دو, اس کو دو, اس کو کسی میں تک تو اس کا انتقال ہو, اس کا انتقال ہو. یہ اختبار اپنے اندر پیدا کرو. میاں کھانے کے لیے بیٹھے صاف صفائی کے ساتھ, میاں برتن صاف ستھرا کریں, اور خادمین کو مہربانی کر کے پریشان مت کرو. خدمت کرنے والوں کو مہربانی کر کے پریشان مت کرو. میاں خدمت کرنے والے آپ کی خدمت کے لیے تیار ہیں. میاں آدم کے ساتھ, شادیب کے ساتھ, ان کے بہت بڑے درجات ہیں خدمت کرنے والوں, خدمت کرنے والوں کے بہت بڑے درجے ہیں دنیا میں اور آخرت میں بھی. خادم باشند اخبار شفیع جائے اسلام باشد در جہاں رفیع خادم اگر صحافی و مخلص بد بہتر صدا بد ممسک بد کہ بڑے دن السلام صلی اللہ علیہ وسلم خادم باشند اخبار شفیع. اللہ تعالیٰ خدمت کرنے والے, اللہ کے لیے خدمت کرنے والے کیا سمجھ کے پیسہ لیتے ہیں؟ کچھ نہیں. اللہ کے لیے خدمت کرنے والوں کے ذریعہ اللہ تعالیٰ سفارشی بنائے گا, کہ گناہ گاروں کی سفارش بھی کرنے کی اجازت دے گا اللہ تعالیٰ, اور وہ سفارش کریں گے. قادم کا صاف یہ مخلص بہت قادم سے اگر کچھ گناہ بھی ہوتا ہوں گا تو ہزار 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 کرنے والا عابد سے بہتر ہے کہ بخیر عابد ہے. اس لیے تو قادم کو تکلیف مت پہنچایا کرو, تو اس کو سیکھنے مت لگایا کرو, زیادہ بولنے مت لگایا کرو. تو کہہ دے بھائی چلو میاں فوراً اٹھ کر چلے جاؤ, اس وقت نفل پڑھنا کوئی عبادت نہیں. یہ یاد رکھو اگر کان کھول کے سن کے یاد رکھو, جان بوجھ کے پھر رکھا باندھنا ہے کوئی عبادت نہیں. قادم نے تم قائد کرو چلو جاؤ میاں فوراً جا کر بیٹھو, یہ عبادت ہے تمہارا. اتفاق کا حالت ہو رہا ہے جتنے لوگ لائیں گے اللہ ہو, یہ اللہ ہو کر قابل قبول نہیں. میاں یہ اللہ ہو کر قابل قبول, تمہارے پر خادم وہ کریں ان کی اطاعت کرنا یہ قابل قبول. جا کے بیٹھو فارغ ہو جائے پھر آ کے بالکل پھر جگہ مجبور نہیں دیتا. میاں پھر پیٹ بھرا ہوا رہتا ہے نا, پیٹ پھول بھرا ہوا رہتا ہے تو پھر آ کے لے لیں گے. میاں پھر مجبور نہیں دیتا, یہ ہر اچھی نہیں. میاں ادھر سے بجا آواز آ گئی آپ کو, میاں کیا آپ فوراً جانا پہلی کی اور سو اس تاریخ اور سو اس کے بعد ہو چاہے پانی ہوگا, اس وقت نیت باندھنا کوئی عبادت نہیں. کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ عبادت ہے. میاں نے کیوں ہاں پہلے سے نیت بندے ہوئے اس کو پورا کرنا. میاں
نئے سے آواز آنے کے بعد بننا یہ کوئی عبارت ہے اصلاح کے لیے جب ہم آئے تو اصلاح کی کام ہی کرنا چاہیے. یہاں پر بھی جواب دے کر بھی دیکھو ساتھی لوگ پکا کر تیار کر دوسرا نکال گئے اور بڑا لگ اور تو رکھا تھا کرے تھا ان کو تکلیف دینا ہے. اس لحاظ سے یہاں اپنے جو خادم ہیں نا خادموں کو تکلیف مت دو. خادم نے اعلان کر دیا اٹھ جا جلدی فوراً اٹھ جاؤ چائے پی لیے فوراً اٹھ جاؤ وہاں بیٹھ کے دوسروں کو پسے مت ڈالو کہ دوسرا آ کر کہاں بیٹھے ایسا کہاں بیٹھے اس کے پریشانی کو کرنا. اپنی چائے پی ساری ہوئے آگے تو ہوئے پوری اٹھ گئے فی الحال وہاں بیٹھ کر باتیں کرنا جو کیا کرنا جو کیا کرنا سب غلط خاص طور کا احترام کر اور جب بھی تم کو پکارا جائے فوراً حاضر ہو جائے. یہاں پر اس تعلیم کے اندر تعلیم کے لیے کوئی بھی حیران ہو جائے تو اعلان کرے کوئی حیران کرے فوراً اعلان کرتے ہی فوراً ممبر کے پاس وہاں پر فی الحال یہ پڑے رہنا میاں اس کی کوئی باتیں کہیں گے تو چل گئی. یہ سب عبارت نہیں میاں یہ سب بڑی نافرمانی ہے میاں اس کے قلب کی اصلاح نہیں ہوگی میاں ان کی اسکاط ہو جائے گا بڑی خرابی پیدا ہو جائے گی. اس لیے آپ کو پکارا گیا ممبر پاس آ جائیے فوراً ایک منٹ جو آپ سے کام چھوڑ کر ممبر پر آنا اس طرح میں احساس اور اس کے اندر ہے کمال اسی کے اندر ہے غلط میاں اور جان بوجھ کرتے رہیے ہم بھی جائیں گے سر جائیں گے نہیں غلط تمہارے وقت سونے کے لیے دیا ہوا ہے تم صبح کو سونے کے بعد دس بجے ساڑھے نو دس سونے کے وقت ہے اس وقت آپ کو مکو بلائیں گے نہیں بلائیں گے میاں تمہارا وقت سونے کے بعد ہی آپ کو بلایا جائے میاں ساتھ کو تمہارا کمڑا ساری منہ سونے کو ہوتا ہے آپ شہری وقت کرانا ہے اس وقت دیکھ کر جلدی فارغ ہو جائے میاں شہری ہوتا ہے سر کرتے ہوئے میاں دعا مانگ رہے ہیں دعا کب مارو کھانا وانا کھاؤ اور پھر آ کر جو وقت کرتے اس میں بیٹھ کے دعا مانگو میاں یہ نہیں کہ دوسرے انتظار کرتے بیٹھے ساتھ میں ایک آدمی تو ہے نہیں گھر میں ایک بیوی دو بچے ہوتے تو سات شہری کے بارہ بچے میاں حالت خراب ہوتی ہے. یہاں تو سب لوگوں کو زمانہ ہے اس کا خاص خیال رکھے اس کا اہتمام کرے تو اس سے ثواب بھی ملے گا حج بھی ملے گا اللہ تعالیٰ کے قبول بھی ہوں میاں ان سب سے خاص خیال رکھے میاں جس کا حضرہ ہو گیا حضرہ کے بعد اور اپنی حاضری میں خدا کی طرف متوجہ بنا وہ ضروری ہے. خاص طور پر میری صحت کے لیے بھی دعا کرو اور تفریحات میں ایک تصویر بڑھائی گئی ہے میاں مولانا چوہان صاحب بتائیں گے تم کو یا بجیے حال آ جائے گی استفاع ہے یا بجیے ہو نیت کر کے صحت کی میاں ایک تصویر بڑھائی ہے یا بجیے حال آ جائے گی استفاع ہے یا بجیے ہو وہ بتائیں گے میرا مطابق بڑھنا ہے ایک تصویر بڑھا کر کل بتائیے اور کل ہم کو دلالی سے جانا ہے دواخانے اپنا کام پورا کریں ایسے نہیں کہ شور شاعر ہیں ہمارے پیچھے اہتمام کرنا بڑی کمال کی بات ہے. ہمارے سامنے تو کوئی بھی کرے ہم نہیں ہیں اور اہتمام کریں پابندی کریں یہ سچی محبت کی اور سچی اطاعت کی علامت ہے. ایسے نہیں کہ میں کہا مولا نہیں ہے جس طرح بہت بڑی غلطی ہے بہت بڑی غلطی ہے ہمارے غیر موجودگی میں زیادہ سنبھالنا اور صحیح طریقے پر رہنا یہ بڑے کمال کی بات ہے. اسے اس کے خاص اس کے بارے میں مجھے آپ سے ایسی امید رکھتا ہوں ان شاء اللہ آپ جمع کر کے بیٹھیں گے اور صحت کے لیے خاص دعا کریں.